عرفے کھڑی سرکار فرمانے کے نال جس نے چن وے آسمانی اور سن روڑا وہ جس ہے پڑایا مایا تے کلماز کرے زبانی سرکار آواز کرنے والے ہیں جب رائی دل میں جس چاکر نبی ادا سے کر دو
جناب چودھری شوکت صاحب جڑے بیاری آزاد کشمیر تو آئے انہوں نے اور جناب راجہ محبت صاحب جنہوں تعلق بیاری نالا آزاد کشمیر نال انہاں مہمانہ نے چاہت نے مطابق
سشی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ انہوں نے گل پیش کر سال آرف کھڑی نہیں گل شاہ کوئی